السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو آر کے سیفی ویلاگز یوٹیوب چینل. جی دوستو کیسے ہیں؟ خیریت سے امید کرتا ہوں انشاءاللہ سب خیر خیر سے. تو جی ہم آ گئے ہیں ایک اور ہی زبردست ویڈیو کے ساتھ. روٹنگ مکمل خراب ہو گئی ہے. یہ ہے کمراٹ ویلی, یہ شیرنگل سے تھوڑا آگے اور پاتراک سے تھوڑا پیچھے ہے یہ جگہ. ہم جا رہے تھے کمراٹ جو راستے میں لینڈ سلائڈنگ ہوئی جس کی وجہ سے راستے تین چار جگہ بند تھے. اس سے پہلے ہم ویڈیوز مہینہ پہلے اپلوڈ کر چکے ہیں جو کہ اس سے تھوڑی سی پیچھے کی ویڈیو تھی. یہ آگے جگہ ہے جہاں پر راستے بند تھے اور ہم جو ہے نا یہاں ٹھہرے رہے چار پانچ گھنٹے. تو اس ویڈیو کی اپلوڈ کرنے کا مقصد میرا یہی ہے, اب دوستوں کے ساتھ یہ آپ سے گزارش ہی کروں گا کہ جب بھی آپ ان پہاڑی علاقوں میں جائیں تو وہاں کے موسم کے بارے میں ضرور معلومات کریں پھر جائیں, کیونکہ ہم جو ہے نا یہاں 3:30 بجے پہنچے تھے اور ابھی دن کے 9 بج رہے ہیں اور ابھی بھی جو ہے نا راستے بند تھے. لینڈ سلائڈنگ ہوئی تھی بہت زیادہ تو ہم جو ہے نا نہیں جا سکیں آگے. پھر ہم پیدل گئے پاتراک بازار تک, وہاں سے پھر ہم نے گاڑی کی چتل تک گئے. یہ ویڈیو ہے 2023 کی, جولائی 2023, جب ہم جا رہے تھے جہاز بانڈا. اس سے پہلے ہم نے ٹور کیا کمراٹ ویلی کا 2022 میں بھی, ہم دو جنگا تک گئے تھے, وہاں سے پھر واپسی بھی ہم گئے باڑگوئٹا, اب دشت لیلا, اس کے بعد کالام. تو آج کل جو ہے نا فیس بک پہ پوسٹ شیئر ہو رہی ہے کمراٹ کے بارے میں. تو کمراٹ یہ بہت ہی پرسکون اور پرامن علاقہ ہے, یہاں کے لوگ بہت ہی زبردست اور مہمان نواز ہیں. تو ہوٹل والے جو ہیں نا اکثر باہر کہیں ہوئے اور ہم تو ہوٹلوں میں بھی رہے ہیں, تو ہمارے ساتھ ان کا رویہ اچھا تھا. تو اتنی بتاتا چلوں گا آپ کو کہ کمراٹ کے لوگ مہمان نواز لوگ ہیں, بہت ہماری تو بہت خدمت کی تھی انہوں نے. تو یہ ہے کمراٹ ویلی, بس کہیں گے کمراٹ سے تو ابھی ہم بہت پیچھے ہیں. تو بس کمراٹ, اصل کمراٹ تو تل سے بھی کچھ آگے جائیں تو پھر آتا ہے, لیکن یہ سارے علاقے بس کمراٹ کے نام سے جانے جاتے ہیں, اس لیے ہم بھی کمراٹ کہہ رہے ہیں. امید کرتا ہوں انشاءاللہ یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے گی. ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر لیں. السلام علیکم. بارش بہت تیز ہو رہی تھی, اب اللہ کا کرے تو بارش روکی ہو, اللہ کرے کوئی بارش نہ ہو. ابھی ہمارے یہاں سے بھی کام نہیں کر رہے ہیں, بالکل کام بالکل بند. یہاں پر صرف نہ کسی کام کرتا ہے, باقی کوئی سین نہیں. مکمل روڈ جام, بہت زیادہ بارش ہوئی ہے اور لینڈ سلائڈنگ ہوئی, روڈ جام ہے. کمراٹ آنے والوں معلومات کرو پھر آؤ. یہ دیکھو یہ تو ابھی کم ہو گیا, یہ پانی بہت زیادہ تھا.